بلٹن میں آگے بڑھے، وزیر اعظم عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ بھارت میں نسلی بالادستی کا نظریہ سر اٹھا رہا ہے۔ بھارتی دانشور خشونت سنگھ نے جو پیش گوئی کی تھی، مودی سرکار آج اسی راہ پر گامزن ہے۔ وزیراعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری اپنے بیان میں بھارتی دانشور خشونت سنگھ کی کتاب دی اینڈ آف انڈیا کے اقتباس کا حوالہ دیا اور ٹویٹ کیا کہ بھارت میں ہندو بالادستی کے حوالے سے خشونت سنگھ نے پیش گوئی کی تھی۔ انہوں نے بھارت میں نسلی بالادستی کا نظریہ زور پکڑتے دیکھ لیا تھا۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ خشونت سنگھ نے اپنی کتاب میں لکھا کہ ہر فاشسٹ دور کو مختلف گروپ یا دھڑوں کی ضرورت ہوتی ہے جو نفرت و خوف کی وجہ سے تحریک پیدا کرتے ہیں۔ خشونت سنگھ کے مطابق مسلم یا مسیحی نہ ہونے پر خود کو محفوظ سمجھنے والے بھارتی احمقوں کی جنت میں ہیں۔ خشونت سنگھ نے لکھا کہ نسلی تعصب کی طرف بڑھتے بھارت میں کوئی محفوظ نہیں۔ کل بھارت میں متاثر طبقہ اسکرٹ پہننے والی عورت گوشت کھانے پر لوگوں کو نشانہ بنائے گا، شراب نوشی، غیر ملکی فلم، مذہبی مقامات کی زیارات پر پابندی لگائی جائیں گی۔ بھارتی دانشور نے تحریر کیا تھا کہ اگر ہم بھارت کو زندہ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے۔